انسان متعلق محکمہ تعلیم نے مارے مضمون حضور کے انسانیات شاعر ندیب اور صدر انجمن ترقی چاند مرسل نبی میرے کو دے کرامات پیش کرتے افسر میرا صاحب کے حوالے میں کوئی مقصد حاصل کرنے سے کئی طریقے ہوتے ہیں قانونی طریقے بھی ہمیں لگایا قانونی طریقے بھی ہوتے ہیں پاکستان ایک فیڈریشن ہے اس کے اندر مختلف یونٹس ہیں اور آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے آئین آسان راستہ دستا ہے کہ تسی اس دائرے کے اندر رہ کے اپنا حق حاصل کریں جلسے جلوس اور مار دھاڑ ہڑتالا یہی طریقہ ہے اور ایک طریقہ ہے یہ کہ تسی آئینی رستے اختیار کرو آئی ٹی ٹی کانفرنس سے اس کا یہ مقصد بھی ہے کہ تسان اپنی شناخت اپنی زبان اس کی پروموشن ہوگی رہی اور تسی سارے صوبے دے جتنے لوگ بھی ہے وہ اگر تسان اپنی شناخت بڑھا کے لیے اپنی زبان دے والے نال اپنی ثقافت دے والے نال تو ان شاء اللہ ایک دن ضرور آسی کہ تسان اپنی چاہتا اپنے خیال تسی حاصل کر لے سو ملک کے اندر سرائی کی صوبے کی گل ہوگی دوسرے صوبے کی گلیں ہوگی اپنی کسی طرح ساڑھے لوگوں کی خواہش ہے کہ ساڑھا بھی الگ صوبہ ہونا چاہیے اپنا صوبہ ہونا چاہیے اس واسطے جڑا صحیح طریقہ ہے وہ آئی طریقہ ہے اور وہ یہی طریقہ ہے کانفرنس دے لیے اسی اپنی آئیڈینٹی اپنی شناخت اپنی زبان تے اپنی ثقافت کا محفوظ کر انشاءاللہ آٹومیٹیکلی اس منزلہ اس تک لے حاصل کر محترمہ آفتاب اقبال بانو صاحب ساڈے کول تشریف رکھی ہیں میں اس وقت تک جتنی کانفرنس شریک ہوا اس میں محترمہ موجود ہیں کافی کتابیں بھی مصنف ہیں انہوں نے کتاب سرزمین سپین آواز پتھر کا جگر عرش میرا شہر دلبر یہ ان ساری کتابوں کی مصنف شاید دماغ بیٹھی ہیں جی اور اج ان کے مقالے کا موضوع ہے پشاور کی ہندکو ثقافت جائز جناب محترمہ آفتاب